अस्सलाम वालेकुम। दो टोक के साथ मैं हूं वक़ारुल हसन। शहर कराची में बारिश बरसी है, कहीं 2 मिलीमीटर, कहीं पर 3 मिलीमीटर, कहीं 7 मिलीमीटर, कहीं पर 30 मिलीमीटर। लेकिन इस बारिश बरसने के बाद हमने देखा शहर कराची के बहुत से इलाके जलथल हो गए। इन जलथल होने वाले इलाकों के अंदर बहुत से ऐसे इलाके थे जहां पर बड़े बड़े गड्ढे थे और उनमें होने वाले पानी की वजह से लोगों को अंदाज़ा नहीं हो सका। कहीं गाड़ियां फंसी, कहीं एक्सीडेंट हादसात हुए और कहीं पर लोग फिसलते रहे। और इस तरह की सूरत हाल हमने पूरे शहर में देखी। शहर के बाज़ मकामात ऐसे भी थे जहां पर तरक्याती कामों का आगाज उस वक्त किया गया जब बारिश के हवाले से पेशगोई कर दी गई थी कि बारिश किसी भी वक्त हो सकती है। उसके बावजूद भी बाज़ मकामात पर उस वक्त काम शुरू किया गया है। खास तौर पर अगर बात करें यूनिवर्सिटी रोड की, इसके साथ साथ जहांगीर रोड की अगर हम बात कर लें तो जहांगीर रोड मुकम्मल टूटा हुआ है और वहां पर मौजूद जितने भी गटर हैं उनके ढक्कन गायब हैं, जो किसी भी बड़े हादसे का सबब बन सकते हैं। इसी तरीके से यूनिवर्सिटी रोड जिस पर तामीराती काम करने का आगाज किया गया और वहां पर पाइपलाइंस डाली गई, लेकिन उन पाइपलाइंस को डालने के बाद रोड की असरकारी किए बगैर सिर्फ मिट्टी डालने के बाद उसके ऊपर मिट्टी ही डाल दी गई और कोई आगे काम नहीं हुआ। साथ में जो फास्ट ट्रैक है वहां पर जो गटर बनाए गए थे वो भी खुले हुए हैं और किसी भी हादसे को दावत दे रहे हैं। इसी तरीके से शहर कराची के मुख्तलिफ इसी तरह के मकामात हैं जहां पर बारिश बरसने के बाद लोगों के लिए मुश्किलात का सबब जरूर बने और महकमा मौसमियात का कहना था कि 80 से 100 मिलीमीटर बारिश हो सकती है। लेकिन बारिश अल्लाह का शुक्र है कि ऐसी बरसी नहीं, क्योंकि महकमा मौसमियात का यह भी कहना था कि अर्बन फ्लडिंग का खदशा है। शायद उन्होंने ये सारी सूरत हाल शहर की सड़कों को देखने के बाद कही होगी कि अर्बन फ्लडिंग हो सकती है, क्योंकि इतनी मुख्तसर बारिश के बाद भी शहर के बहुत से मकामात पर पानी मौजूद है। लेकिन अगर यही बात अगर आप करने जाएंगे एडमिनिस्ट्रेटर साहब से या वजीर बल्दियात से, तो वो यकीनन ये सवाल करेंगे कि वो पानी कहां है, हमें भी दिखाया जाए। और ये पानी जो भी है ये तो अभी बरस रहा है। तो इसी तरह की जो स्टेटमेंट्स हैं वो हमें सुनाई देते हैं, जो कि दिखाई देते हैं कि वो मुख्तलिफ मकामात पर हैं, लेकिन सूरत हाल उसके बरक्स ही होती है। अवाम को परेशानी का सामना ही करना पड़ता है। बल्दियाती इंतखाबात का एक मामला है जो चल रहा है और ये मामला चलते चलते अब कराची, हैदराबाद और ठट्टा डिवीजन में पहुंचा है। और जो इंतखाबात होने वाले हैं इसके बारे में कहा जा रहा है कि इसकी प्लानिंग शुरू कर दी गई है। खासतौर पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जो अपनी पीपल्स बस सर्विस का आगाज किया है वो भी उसी सिलसिले की कड़ी बताई जा रही है कि बल्दियाती इंतखाबात का एक सिलसिला शुरू होने वाला है। गो के कहा यह जा रहा है कि आवाम के सहूलियात के मद्देनजर रखते हुए ये सारे काम किए जा रहे हैं, लेकिन अगर आवाम को सहूलत पहुंचानी थी तो 14 साल पहले क्यों नहीं पहुंचाई गई? क्योंकि अब जो है वो शहर कराची सिर्फ बसों का नहीं बल्कि जदीद ट्रेन का तकाजा करता हुआ दिखाई देता है, क्योंकि शहर कराची में मुख्तलिफ मकामात ऐसे हैं जो बहुत दूर दराज हो चुके हैं। शहर कराची ऊंचाई, लंबाई और चौड़ाई में फैल चुका है। इसी के साथ साथ जो शहर कराची में मुख्तलिफ लोग जिन्होंने काम किया, और इस मौके पर यह बताना मुनासिब होगा कि शहरी सिंध की अगर हम बात करते हैं, जहां पर जिसको जितना मौका मिला और जितना मौका लगा उसने उतना काम जरूर किया है। कराची शहर की अगर बात करें तो नेमतुल्लाह खान साहब जिन्होंने शहर कराची में काम किया, उन्होंने काम का आगाज किया जहां पे उन्होंने रोडों की सरकारी की और पार्क्स बनाए, उनका एक सिलसिला जारी रहा। उसके बाद उसको कंटिन्यू किया मुस्तफ़ा कमाल साहब ने, जो कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के प्लेटफॉर्म पे काम किया। वो काम भी होता हुआ हमें नजर आया था। एडमिनिस्ट्रेटर मुर्तजा वहाब साहब कहते हैं कि वसीम अख्तर साहब जब आए तो वो सिर्फ और सिर्फ रोना ही रोते रहे कि जनाब हम मेरे पास इख्तियार नहीं है, लेकिन आप देखें कि हमारे पास इख्तियार है और हम शहर कराची में काम कर रहे हैं। लेकिन बस सर्विस का जब आगाज होता है तो ना सिर्फ एडमिनिस्ट्रेटर साहब वहां पर मौजूद होते हैं बल्कि वजीर ट्रांसपोर्ट शर्जील मेमन भी वहां पर मौजूद होते हैं। तो क्या ये अकेले का काम था, यानी सिर्फ एडमिनिस्ट्रेटर का, या उनके साथ पूरी टीम मौजूद थी, या ये काम वजीर ट्रांसपोर्ट ने किया है, एडमिनिस्ट्रेटर ने किया है, किसने किया है? इसकी भी वजाहत सामने आनी चाहिए और इसकी वजूहात भी कि क्या शहर कराची में मजीद बसेस जो आएंगी वो बल्दियात के इंतखाबात होने के बाद भी चलती रहेंगी, या ये बसेस जो हैं इंतखाबात के बाद बंद तो नहीं हो जाएंगी, जैसे कि ग्रीन बसेस बंद हो गई और न जाने वो इस वक्त कहां पर मौजूद हैं। इस तमाम सूरत हाल पर बात करेंगे। सबसे पहले इस पर हम बात करेंगे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से जनाब राना गुलजार ताज साहब हमारे साथ मौजूद हैं।
ان سے جانیں گے کہ جناب یہ شہر کی جو صورتحال ہے اس کو کس طرح سے دیکھتے ہیں, ہونے والی مختصر سی بارش اور جو بلدیات کے انتخابات ہیں. ان کے ساتھ تشریف رکھتے ہیں جناب عظیم انور صاحب, جماعت اسلامی سے تعلق رکھتے ہیں. عظیم صاحب آپ کو بھی خوش آمدید کہیں گے اور ان سے بھی جانیں گے کہ نعمت اللہ خان صاحب نے جو کام کیے تھے وہ کیا آگے بڑھتے ہوئے نظر بھی آئے ہیں یا وہ تمام کام رک چکے ہیں, ایڈمنسٹریٹر صاحب کس طرح کے کام انجام دے رہے ہیں. رانا گزار صاحب, سب سے پہلے آپ سے ہی گفتگو کا آغاز کریں گے کہ اس وقت جو پاکستان پیپلز پارٹی ہے ریڈ لائن بسز جو ہیں یعنی کہ پیپلز بسز چلا تو دی ہیں, تو کیا عام طور پہ لوگوں کے خدشات یہ ہیں کہ کیا بلدیاتی انتخابات کے بعد بھی یہ چلتی رہیں گی یا بند کر دی جائیں گی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکریہ وقار بھائی, آپ کے میٹرو ون نیوز چینل کا آپ نے بلایا. دیکھیے ایسی بات نہیں ہے کہ جو چیزیں بسیں آئی ہیں, پیپل سروس جو بسیں چلائی گئی ہیں وہ بند کرنے کے لیے نہیں, وہ شہر میں سہولیات فراہم کرنے کے لیے چلائی گئی ہیں اور اس کا الیکشن سے کوئی تعلق نہیں ہے کہ جی الیکشن آ گئے ہیں تو بسیں آ گئی ہیں. نہیں, ایسی بات نہیں ہے. وہ ایک پروسیس میں تھا اور وہ اس وقت پروسیس مکمل ہوا, بسیں آ گئیں, ان کو رکھ کر ہم نے کیا کرنا, اس کو فوری طور پر ڈیلے ہو گیا پروسیس سر, بہت ڈیلے ہوا. لیکن ایسی کوئی بات نہیں ہے. جہاں تک آپ نے الیکشن کی بات کی ہے تو یہ الیکشن پہ کوئی اثر انداز ہونے کا طریقہ نہیں ہے. عوام بخوبی دیکھ رہی ہے اور عوام بہتر سمجھتی ہے. اگر عوام یہ سمجھتی ہے کہ بھئی دوسرے لوگ بہتر انداز میں کام کر سکتے ہیں تو ان کو ووٹ دیں اور ہمیں ووٹ نہ دیں. اور اگر یہ سمجھتے ہیں کہ بھئی پیپلز پارٹی بہتر کام کرے تو پیپلز پارٹی کو ووٹ دیا جائے, ان کی مہربانی, شکریہ. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے اور ایسے خدشات کچھ بھی نہیں ہے. سر 3 ملی میٹر بارش ہوئی ہے, کہیں 7 ملی میٹر بارش ہوئی ہے, شہر کی صورتحال کیا ہوگی؟ بالکل آپ صحیح فرما رہے ہیں. دیکھیے شہر میں ہر جگہ پر کام ہو رہا ہے, سیوریج سسٹم کا بہت تیزی سے کام ہو رہا ہے علاقوں کے اندر اور انفراسٹرکچر کو بھی ٹھیک کیا جا رہا ہے. تو اس میں وہ سر ووٹ کا ہی معاملہ لگتا ہے نا, انتخابات آنے والے ہیں. نہیں دیکھیے یہ بات نہیں ہے, یہ کام اب بہت تیزی سے شروع, تقریباً 1 سال ہو گیا ہے, شہر اتنا بڑا ہے اور کام بہت تیزی سے ہو رہے ہیں اور سب انڈر پروسیس ہیں. سر اختیارات کب ملیں گے شہر کو؟ شہر کے اختیارات شہر کے میئر کے پاس ہیں اور میئر کام کر رہے ہیں. سر کام اس وقت کرنے شروع کیے انہوں نے جب بارشیں سر پہ آ گئیں, اور اس وقت جو ہے وہ اگر آپ اولڈ سٹی ایریاز کی بات دیکھ لیں, صدر کے علاقوں کی بات دیکھ لیں, جہاں پہ انہوں نے مٹی جو ڈالی تھی لیکن وہ مٹی بھی بہہ چکی ہے. نہیں دیکھیے بالکل ایسا ہوا ہوگا. یہ ٹھیکیدار کنسٹرکشن کمپنیوں کا کام ہوتا ہے, ان کا جو ٹھیکہ ہوتا ہے اس کا ایک ٹائم ڈیوریشن ہوتا ہے اور ان کے ساتھ اگر کہیں بھی یہ بے قاعدگی ہے تو ایڈمنسٹریٹر صاحب باقاعدہ ان سے ایکشن بھی لے رہے ہیں کہ ایسا کیوں ہوا, اس کا جواب دیں. تو بالکل ایسی کوئی. سر ایک اور چیز بھی ہے کہ 3000 کی ڈیسک جو ہے وہ 30,000 کی جب خریدی جائے اور وہ پکڑی جائے تو سر کیا جو بسز ہیں اس کے اندر تو اس طرح کے معاملات نہیں ہوں گے؟ دیکھیں جی, میں نے ایک بات کی, آپ نے بہت اچھی بات کی, یہ کافی چرچا ہو چکا ہے اس کا ڈیسک کا اور اس کا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے, بے قاعدگیاں نہیں ہونی چاہیے. وہ چاہے میں ہوں یا وزراء ہوں یا پیپلز پارٹی کا کوئی فرد ہو, ہم نے ہمیشہ اس بات کی بڑی لڑائی لڑی ہے کہ اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے, یکساں احتساب ہونا چاہیے, یک طرفہ احتساب نہیں ہونا چاہیے. اور اگر کہیں یہ باقاعدگیاں ہیں تو بالکل ان کے خلاف ایکشن ہونا چاہیے اور بالکل ایکشن ہوگا بھی, کیونکہ ایسا عمل درست نہیں ہے. اور کوئی بھی بسیں ہوں یا کوئی بھی ادارہ ہو, کسی میں بھی کرپشن یا کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی. یہ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کا قول ہے اور ان کا سخت اسٹرکٹلی یہ ایکشن لینے کا حکم بھی ہے. بالکل سر. اچھا عظیم صاحب, یہ اس وقت جو بلدیاتی انتخابات کا ایک معاملہ ہے, کیا آپ کو ایسا لگتا ہے, کیونکہ بعض سیاسی جماعتوں کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ جو اس وقت شہر کراچی کو خواب دکھائے جا رہے ہیں وہ بلدیاتی انتخابات کی آمد کی وجہ سے؟ بالکل میں آپ کی بات سے ایگری کروں گا. دیکھیں ہمارے ملک کا المیہ یہ ہے وقار کہ جب بھی الیکشن ہونے والے ہوتے ہیں اس سے پہلے جو ہے نا وہ فیس سیونگ کے لیے کام شروع کر دیے جاتے ہیں. تو پیپلز پارٹی کے پاس وزارت بلدیات بھی موجود تھی, وزیر ٹرانسپورٹ بھی ان کا تھا, صوبے میں جو وزیر اعلیٰ بھی ان کا موجود تھا, سارے اختیارات بھی وزیر اعلیٰ کے پاس تھے. تو اس کے باوجود آپ شہر کی صورتحال آپ کے سامنے موجود ہے کہ کراچی شہر میں انہوں نے کیا ڈیلیور کیا. ابھی جسٹ بیفور الیکشن انہوں نے جو ہے وہ بس سروس لانچ کی ہے اور وہ بھی ہفتے میں 5 دن چلتی ہے اور سیٹرڈے سنڈے اس کا آف ہوتا ہے. اور اس کے بھی نہ انہوں نے بس سٹاپس بنائے, کہیں آپ کو کوئی اس کا بس کا کوئی سٹاپ جس طرح W11 چلتی ہے اگر اسی طرح اس بس کو چلا تو کسی پرائیویٹ کمپنی کو کانٹریکٹ, اور یہ پہلے بھی چل سکتی تھی, وہ پہلے بھی چل سکتی تھی, وہ آگے چلا لیتے. تو یہ دھوکہ ابھی جو اورنگی ٹاؤن جہاں سے گلزار صاحب کی رہائش بھی ہے میرے خیال سے,
تو اورنگی ٹاؤن سے جو میٹرو بس چل رہی تھی وہ کب سے وہ میرے خیال سے 5 سال تو ہو گئے وہ جب سے جو ہے 5 سال میں جو ہے نا وہ بن نہیں سکی اب تک. تو وہ یہ تو مطلب ہو سکتا ہے کہ وہ الیکشن سے پہلے چل جائے. دوسرا بلدیاتی انتخابات کے حوالے سے میں آپ کو بتاؤں کہ اس وقت جو اندرون سندھ جو دھوکہ ہوا ہے لوگوں کے ساتھ اور جو ظلم ہوا ہے اس میں آپ ایک طرف تو کہتے ہیں کہ دیکھیں وہ ڈیموکریسی از دا بیسٹ ریونج اور جمہوریت پہ یقین رکھتے ہیں, لیکن آپ نے کیا کیا وہاں لوگوں کے ساتھ؟ یعنی جو پیپلز پارٹی کے اگینسٹ کینڈیڈیٹ کھڑا ہوا ہے اس کو یا تو آپ نے مار پیٹ کر بھگا دیا, اس کی پٹائی کر دی, آروز آپ کے تھے, سیاسی بھرتیاں کی ہوئی تھیں, وہاں لوگوں کے کاغذات نامزدگی تک جمع نہیں ہوئے. اب میں ہوں کراچی کے حوالے سے, تو کراچی میں تو اس وقت بڑے انٹرسٹنگ الیکشن نظر آ رہے ہیں کیونکہ میجر اپسیٹس جو ہے نا وہ ہم اس وقت جو ہے نا ویو کر رہے ہیں, کیونکہ میں پورا الیکٹورل پروسیس جو ہے کافی قریب سے دیکھ رہا ہوں اور الیکشن کمیشن سے رابطے میں بھی ہوں. تو اس وقت جو کراچی کے اندر جو صورت حال ہے, متحدہ قومی موومنٹ جیسی پارٹی اتنی بڑی اپسیٹ کا شکار نظر آ رہی ہے کہ مجھے حیرت ہوئی کہ ڈسٹرکٹ سینٹرل جو متحدہ قومی موومنٹ کہتی تھی کہ ہمارا گڑھ ہے, اس سینٹرل کے اندر میں دیکھ رہا ہوں کہ ایم کے ایم جو ہے ایڈجسٹمنٹ کرنے پر مجبور ہے. اور ایڈجسٹمنٹ بھی کس کے ساتھ؟ جے یو آئی کے ساتھ, یعنی ایک تصویر کا ایک رخ ہے, ایک دوسرا رخ ہے, پیپلز پارٹی کے ساتھ, یعنی پوری پی ڈی ایم جو ہے مل کر. اور مزے کی بات میں آپ کو بتاؤں وقار کے ایم کے ایم جیسی جماعت جو ہے پتنگ کے نشان پہ نہیں بلکہ کتاب کے نشان پر بہت سارے یو سیز میں آپ کو ایڈجسٹمنٹ کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے. یہ میں آپ کہیں گے تو میں ریفرنس کے طور پہ یو سی بھی کوٹ کر دوں. اچھا یہ بھی بتائیے گا کہ کیا چنسر گوڈ کے حوالے سے کچھ خبریں آ رہی تھیں کہ وہاں پہ جو کاغذات ہیں وہ مسترد کیے جا رہے ہیں اور کچھ لوگوں کے بہت ساری جگہوں پہ پورا سراب گوڈ ٹاؤن جو انہوں نے نیا بنایا وہاں انہوں نے کاغذات جو ہیں وہ پیپلز پارٹی کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے انہوں نے بہت سارے کاغذات ایکسیپٹ ہی نہیں کیے. تو جو دھوکہ انٹیریئر سندھ میں دیا, لیکن انشاءاللہ عوام اس کو ریجیکٹ کرے گی. دوسرا میں آپ کو بتاؤں کہ اس وقت عوام جو ہے کراچی کی سمجھ چکی ہے کون ڈیلیور کر رہا ہے, کون میرٹ پر موجود ہے. میں آپ کو بتاؤں کہ ایم کیو ایم کی صورتحال یہ ہے کہ زیادہ تر تو لوگ ان کے ادھر ادھر ہوئے ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ وہ بہت بلکہ ایم کیو ایم کا ذکر آپ نے کیا ہی ہے تو میں تعارف کرا دوں. ہمارے ساتھ موجود ہیں شیخ خالد سلطان صاحب, متحدہ قومی موومنٹ سے تعلق رکھتے ہیں. سر آپ کو خوش آمدید کہیں گے. جی وعلیکم السلام, کیسے مزاج آپ ٹھیک ہیں؟ سر اللہ کا شکر ہے. میں گفتگو کمپلیٹ کر کے سر آپ کی طرف آ رہا ہوں. تو صورتحال یہ ہے کہ بہت ساری جو گراس روٹ لیول پر نمائندگی موجود ہونی چاہیے تھی وہ ایم کے ایم کی طرف سے نظر نہیں آئی, تو جس کی وجہ سے ہم الیکشن کیمپین بھی نہیں دیکھتے اور ہمیں لگتا ہے کہ ایک میجر اپسیٹ کی طرف, کیونکہ ایک تو جو سیٹلڈ آبادیز جو اردو اسپیکنگ آبادیز ہیں وہاں تو چلی نمائندگی, انسیٹلڈ ایک جو میجر پاپولیشن پاکستان کراچی کے اندر جو بڑھتی ہوئی جا رہی ہے وہاں پہ ان کی نمائندگی موجود نہیں. دوسرا میں آؤں کہ پاکستان تحریک انصاف کی طرف کے جو انٹرسٹنگ الیکشن جو میں آپ کو کہہ رہا تھا, تو پاکستان تحریک انصاف کا یہ حال ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی کیونکہ گراس روٹ لیول کے اوپر نمائندگی موجود, ان کی تنظیمی اسٹرکچر موجود نہیں ہے. تو جو قومی انتخابات ہوئے تھے تو اس میں ڈیفنس اور کلفٹن سے بہت سارے لوگ آ کے انہوں نے کراچی کی مختلف جگہوں پر الیکشن کنٹیسٹ کیا اور بہت بڑی تعداد میں جیتے بھی, لیکن عوام کو ایک تو ڈیلیور نہیں کیا, لوگوں میں گراس روٹ میں ان کی پوزیشن مستحکم نہیں ہے. تو اس وجہ سے وہاں پہ انہوں نے کیا کیا ہے کہ جو دوسری پارٹیز کے لوگ ہیں ان کو انہوں نے ٹکٹ دینے پر مجبور ہوئے. جو کوئی ایم کیو ایم کے ناراض لوگ تھے, پیپلز پارٹی کے ناراض لوگ تھے جن کو ٹکٹ نہیں ملا تھا, اور مطلب جس طریقے سے ٹکٹ کی ڈسٹریبیوشن ہوئی ہے, اس کے اوپر ہی بات کر لیتا ہوں میں شیخ خالد صاحب سے کہ یہ جو ساری صورتحال ہے سر آپ نے سنی لی ہے کہ متحدہ قومی موومنٹ جو ہے وہ ایڈجسٹمنٹ کرنے پر بھی مجبور ہو چکی ہے, اور اندرون خانہ جو معاملات ہیں ایم کیو ایم کے وہ بھی کچھ اس طرح کے ہیں جس کی وجہ سے وہ تھوڑی سی کنفیوز نظر آ رہی ہے. سر کیا کہیں گے, اس میں کچھ سچائی ہے؟ دیکھیں کراچی جو ہے وہ مختلف ایتھنک اپنا شہر ہے لوکلٹیز کا, اور یہاں پہ پختون, پنجابی, سندھی, بلوچ, دیگر معاشروں کے علاوہ دیگر قومیتیں بھی رہتی ہیں. اور ایم کیو ایم ہمیشہ سے سب کے ساتھ مل کے الیکشن لڑتی آئی ہے. یہ کبھی نہیں ہوا کہ سارے ہم نے مہاجر کھڑے کیے ہوں, ایسا کبھی نہیں ہوا. ہمیشہ ہر الیکشن میں ہم نے تو اپنے جو حلقہ تھا مین ہمارا, اس میں 3 ایم ایل ایز بلوچ اور سندھی ہم نے کھڑے کیے. تو یہ ہمارے لیے کوئی نئی بات نہیں ہے, کراچی کی شہریوں کے نئی بات ہے. وہ بات ہو رہی ہے ایڈجسٹمنٹ کی کہ آپ کچھ لوگوں کے ساتھ ایڈجسٹمنٹ کریں گے, کچھ دیگر سیاسی جماعتوں کے ساتھ. کتاب کے نشان پہ بھی کچھ جیسے نہیں, کتاب کے نشان پہ کہیں بھی نہیں ہے. یو سی 13 نیو کراچی میں بتا رہا ہوں اندر جی ان کے کینڈیڈیٹ ہے مزمل. جی سر, ان پی کے ساتھ کچھ وارڈ ہیں. دیکھیں میں بتا رہا ہوں کچھ وارڈ ہیں جہاں پہ دونوں قومیتیں رہتی ہیں. ایک ہی یو سی کے اندر 2 وارڈ ان کے پاس ہے, 2 وارڈ ہمارے پاس ہیں. اسی طرح جمعیت علماء اسلام ہے یا مسلم نون ہے یا دیگر جماعتیں ہیں. تو وہاں پہ ہم نے جو ہے وہ ایک وارڈ یا کسی 1-2 وارڈ میں جو ہے وہ بہت کم ایسی جگہ ہے جہاں پہ ہم نے
एडमिन, और ये आज पहली दफा नहीं की, हर बल्दियाती इलेक्शन में अच्छा हम इसी तरह 2005 के इलेक्शन में भी किया, 2015 के इलेक्शन में भी किया, हम इस तरह करते आए हैं, क्योंकि ये बहुत छोटी गली मोहल्ले का इलेक्शन होता है, और जिस तरह हल्के जिस तरह तकसीम किए गए हैं, जो कि इंतहाई बददियानती से सिंध के जो हल्के, जिस तरह आपने अभी देखा ही है सिंध पे क्या हुआ, इसी तरह कराची में भी सर आप तो इत्तेहादी भी हैं उनके, जिनके ऊपर आप कह रहे हैं जी, उनके तो इत्तेहादी हैं। आबादियों को तकसीम कर दिया गया बड़ी गलत तरीके से। अच्छा। और उसूल इसका यह है कि एक जैसी आबादियों को एक ही हल्के में रखा जाता है ताकि उनकी वहां नुमाइंदगी हो। तो इस वजह से जहां इनकी बददियानती की वजह से, हुकूमत की वजह से और बेईमानी की वजह से, जेरीबेंडिंग की वजह से हल्के तकसीम हो गए, तो वहां हमने जो सिर्फ ये भी वार्ड टू वार्ड, ठीक है सर, वार्ड टू वार्ड कर रहे हैं। अच्छा सर, अगर आप जो है कुछ कंफ्यूजन हमें नजर आ रही है सर, डॉक्टर फारूक सत्तार भी आपके पास आए और सारे मामलात भी बनते चले गए, एनए 240 का रिजल्ट सर आपके सामने है, जहां पर बड़ी मुश्किल से एमक्यूएम जीती है, तो सर क्या आइंदा आने वाले इंतखाबात एनए 245 भी ज़िमनी होने वाला है, फिर बल्दियात हैं, तो ऐसे में क्या मुत्तहिद हो के आपको आगे नहीं जाना चाहिए था? देखिए, आप 240 का जो हवाला दे रहे हैं, वहां पे वोटर्स को 2-3 बड़ी जो है समझने के गलतियां कह लें, उसको इलेक्शन कमीशन की या इंतजामिया की कोताही कह लें, कि एक तो वर्किंग डे में इलेक्शन रखा गया, वो हल्का गरीब काम करने वालों को हल्का है, प्राइवेटली जॉब करने वालों को हल्का है, जो सराउंडिंग फैक्ट्रीज है, इंडस्ट्रियल एरिया, लैंड इंडस्ट्रियल एरिया, वहाँ वो दिन रात काम करने वाले लोग वर्कर्स हैं, वहाँ के खवातीन भी बड़ी तादाद में और लोग भी बड़ी तादाद में जाके काम करते हैं। उस दिन रखा है, हमने बहुत कहा कि इसको छुट्टियां नहीं रख ले, ताकि लोगों को आराम से, एक तो ये वजह थी, दूसरी एंड वक्त जब उम्मीद थी कि लोग अपने कामों से वापस आके 3 बजे के टाइम, 2:30 बजे के टाइम अपने कामों से आके या आधी छुट्टी लेके आके अपना वोट कास्ट करेंगे, उस वक्त झगड़ा कराया गया बाकायदा प्लानिंग और डिजाइनिंग के तहत, जिसकी वजह से लोग जो है वो जो आ गए थे या आ रहे थे वो भी खौफजदा हो गए कि पता नहीं क्या हो गया। सर इस सूरत हाल से बचने के लिए 245 के लिए क्या कर रहे हैं? 245 जो आम लियाकत की सीट थी। देखिए, हमने तो अभी भी यही कहा है कि छुट्टी का दिन होना चाहिए, इलेक्शन का दिन छुट्टी का दिन होना चाहिए, ताकि लोग इत्मीनान से, एक तो गर्मियां हैं, बारिशों का सीजन भी चल रहा है, लोग इत्मीनान से अपना वोट कास्ट कर सके। हमारी हमेशा से हिकमत अमली रही है कि एमक्यू हमेशा जो है वो आवाम में मौजूद रही है, आवाम के पास जाते हैं, उनके दरवाजे खटखटाते हैं, उनको अपनी खिदमत याद दिलाते हैं। और सर लेकिन इस दफा जो एमक्यूएम की हिकमत अमली रही है सर, एमक्यूएम खुद परेशान है, वो बल्कि कह रहे हैं हमने तो बहुत सियासी गलतियां कर दी हैं, तो सर ऐसी गलतियों के बाद अवाम में आप किस तरह से जा पाएंगे? कोई सियासी गलती हमने नहीं की। कौन सी सियासी गलती की आप बात कर रहे हैं? सर ये पीडीएम के साथ आपका मिल जाना और उसके बाद आपने कहा कि भारी कीमत अदा की है हमने। देखिए कीमत तो मुल्क के लिए अदा की है हमने पीडीएम की हुकूमत में लाने के लिए नहीं की, नून को, पीपल्स पार्टी को हुकूमत में लाने के लिए कीमत अदा नहीं की। हमने पाकिस्तान को बचाने के लिए, पाकिस्तान की मईशत को बचाने के लिए, पाकिस्तान की जमहूरियत को बचाने के लिए कीमत अदा की है, और हम पाकिस्तान की खातिर इससे भी बड़ी कीमत अदा करने को तैयार है। हमारे लिए सियासत, अपनी पार्टी, अपने अपने जो स्टेक है वो बाद में है। हमारे नजदीक पाकिस्तान सबसे पहले है। हमारा मुल्क सलामत होगा। जिस तरह पाकिस्तान की मईशत तबाह की जा रही थी, जिस तरह जाके जमहूरियत को निशाना बनाया जा रहा था और एक प्री प्लान तरीके से पाकिस्तान को तबाह करने की कोशिश हो रही थी, हमने उसको नाकाम बनाने के लिए पाकिस्तान। अच्छा सर, ये भी बताइएगा सर कि आप कह रहे हैं कि बाज ऐसे वार्ड्स हैं जहां पे मखलूद जो लोग हैं वो रह रहे हैं, तो आपको एडजस्टमेंट करना पड़ी, तो सर क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से भी एडजस्टमेंट कर सकते हैं आप? देखिए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जिसने भी हमसे राब्ता किया, देखिए जिन लोगों ने हमसे राब्ता किया कि भाई हमारे ये हल्के इस तरह कट गए हैं, तो हमने कहा, देखिए हमने कुछ अर्से पहले, मैं आपको याद दिलाऊं, एक एपीसी की थी जिसमें जाहिर पीपल्स पार्टी के अगेंस्ट थी, वो उनकी पॉलिसी के खिलाफ थी उस वक्त, और उस वक्त हमने तमाम सियासी जमातों को दावत दी थी, जिसमें एएनपी थी, जमात उलमा इस्लाम, पता है कि सब कुछ, इवन जमात इस्लामी को दी थी। एक जमात इस्लामी के अलावा तमाम सियासी जमातों ने उसमें पार्टिसिपेशन किया था, और उन्होंने इस बात पे एग्री किया था कि हम कराची के मफादात के लिए, कराची के सियासी और बल्दियाती निज़ाम के लिए और उसकी कानून साजी के लिए मिल के चलेंगे, ताकि हम सियासत से बात होकर अपने इस शहर जो पूरे पाकिस्तान को चलाता है उसकी खिदमत कर सके। ठीक है सर, तो ये उस तराजुल में सब कुछ हो रहा है। चले सर, मैं जरा पीपल्स पार्टी का मौके पे ले लूँ इस हवाले से। राना गुलजार ताज साहब हमारे साथ मौजूद हैं। राना साहब, इस वक्त आपने सुनी लिया कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट जो है वो, उनका ये कहना है कि हम पाकिस्तान की खातिर जो है वो मुलाकात करने पर और मिलने पर मजबूर हुए हैं। तो सर ये इस तमाम सूरत हाल में बड़े बड़े वादे तो कर लिए थे पीपल्स पार्टी ने, क्या पीपल्स पार्टी उन वादों को पूरा भी करेगी?
یہ بہت اچھی بات ہے اور بالکل MQM کا ایک بڑا کلیدی کردار رہا ہے اور جہاں تک وعدے یا جو بھی چیزیں ہیں وہ ان کو پتہ ہیں اور اس میں جو بھی اگر کوئی عوامی حق میں وعدے ہیں تو پورے ہوں گے، کیوں نہیں ہوں گے؟ ان وعدوں کا مجھے تو نہیں پتا تو سر ظاہر ہے وہ ان کی اعلیٰ باقاعدہ قیادت- MQM شہباز شریف صاحب کے پاس گئی ہے، شہباز شریف صاحب بھی درخواست کر رہے ہیں زرداری صاحب سے. سر یہ مطلب اتنا جی، بڑا دیکھیے- ٹریک ہے. دیکھیے وہ ان کی اعلیٰ قیادت اور جو ہماری قیادت ہے ان کے درمیان ڈائیلاگ بالکل ہو رہے ہوں گے اور میں سمجھتا ہوں جو وعدے ہیں وہ بالکل ہونے چاہیے، جو بھی وعدے ہوئے عوامی مفاد میں، اور ایسی کوئی بات نہیں ہے. MQM والے ہمارے بھائی ہیں، دوست ہیں اور انہوں نے ہمیشہ ایک کلیدی کردار ادا کیا ہے اور جہاں تک ملک کی جو معیشت، بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ ملک کی معیشت بالکل تباہ حال پہ تھی اور جو صورتحال تھی اور اللہ نہ کرے کہ جو ہم دیکھ رہے تھے تو اللہ نے پاکستان کو بچایا اور پاکستان کی ساری چیزوں کو بچایا، نہیں تو بہت برا ہو جاتا اگر عمران خان صاحب رہتے، کیونکہ عمران خان صاحب کہتے کچھ تھے، کر کچھ رہے تھے، وعدے کچھ تھے. آج چونکہ دیکھیے تمام وعدے پورے ہو گئے IMF کے ساتھ، اس کے بعد بھی IMF جو ہے اپنی ہٹ دھرمی پر اترا ہوا ہے، تو اس بات کی سر نشاندہی PTI ہے. کے وعدوں کی تو آپ نے بات کر دی، آپ کے اپنے وعدے کہاں ہیں سر؟ آپ دیکھیے، کے آپ کے بڑے وعدے رہے ہیں جو سر. میں نے گزارش کی آپ سے کہ جو میں بھی آپ سے بات کر صرف رہا ہوں، MQM سے نہیں سر، آپ کے تو کئی وعدے جو ہیں لوگ کہتے ہیں وعدے وفا نہیں ہوتے. نہیں ایسی بات نہیں ہے. دیکھیے میں نے آپ سے گزارش کی کہ جو بھی عوامی مفاد میں جو بھی وعدے ہوں گے وہ بالکل پورے ہوں گے. ذاتی مفادات کے وعدے تو میں نہیں سمجھتا، لیکن MQM کے دوستوں کے ساتھ جو بھی گفتگو ہوئی ہے وہ انشاءاللہ پوری ہوگی، کیوں نہیں ہوگی. ٹھیک ہے جناب، ایک چھوٹا سا بریک ہے، بریک کے بعد آئیں گے تو یہی جانیں گے کہ بلدیاتی انتخابات کی جو گہما گہمی ہے اس میں حکمت عملی کیا ہے پیپلز پارٹی کی، جماعت اسلامی کی، MQM کی اور دیگر سیاسی جماعتوں کی. ہمارے ساتھ رہیے.